بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ یہاں پر آپ کو بڑی اپڈیٹ سے آگاہ کرتے چلے، اور یہ اپڈیٹ سامنے نکل کر آ چکی ہے موسم گرما کی تعطیلات کے حوالے سے۔ یہاں پر آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ سے آگاہ کرتے چلیں۔ جی ہاں ناظرین، تازہ ترین اپڈیٹ طلبہ و طالبات کے لیے آ چکی ہے کہ تمام اسٹوڈنٹ جو کہ اس وقت اسکول میں پڑھ رہے ہیں، کلاس جو پرائمری کے بچے ہیں، مڈل کے بچے ہیں، میٹرک تک کے جو بچے ہیں، اب کالجز میں ایک مرتبہ پھر سے وہاں پر تو جو ہے وہ پیپر چل رہے ہیں۔ تو یہاں پر آپ کو بڑی اپڈیٹ سے آگاہ کرتے چلیں، تمام طلبہ و طالبات کے لیے اپڈیٹ جو سامنے آ رہی ہے وہ موسم گرما کا آغاز ہو چکا ہے اور شدید گرمی پڑنے لگ چکی ہے۔ درجہ حرارت ملک کے مختلف شہروں میں، بڑے شہروں میں تیز ایک مرتبہ پھر سے ہو چکا ہے، اور اس میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اسلام آباد، راولپنڈی، اس کے ساتھ ساتھ لاہور، پنجاب کے مختلف علاقوں میں، جبکہ جبک آباد سمیت مختلف جو کہ سندھ کے علاقے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر علاقوں میں درجہ حرارت جو ہے وہ کافی بڑھ چکا ہے۔ تو یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ اس گرمی کی جو خطرناک صورتحال جو چل رہی ہے، اس حوالے سے اب اپڈیٹ سامنے آ رہی ہے موسم گرما کی تعطیلات کے حوالے سے۔ تازہ ترین جو تاریخ ہے اس کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ کون سے تاریخ سے موسم گرما کی تعطیلات کا باقاعدہ آغاز ہونے والا ہے، اور دوبارہ پھر ہے چھٹیوں کے بعد جو ہے وہ دوبارہ تعلیمی سلسلہ جو ہے وہ کس طرح دوبارہ اس کا دوبارہ آغاز ہوگا۔ تو یہاں پر تازہ ترین تفصیلات جانے سے پہلے ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے، اور آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ سے آگاہ کرتے چلیں۔ جی ہاں ناظرین، یہاں پر ایک مرتبہ پھر سے بڑی اپڈیٹ جو ہے وہ طلبہ و طالبات کے لیے نکل کر سامنے آ چکی ہے۔ تازہ ترین تفصیلات کے مطابق پاکستان کے اندر اور صوبہ پنجاب کے اندر خاص طور پر کچھ مقامات پر 6 جون سے، اور کچھ مقامات پر لاہور سمیت لاہور کے مختلف شہروں میں مختلف صوبوں جو علاقے ہیں، اضلاع ہیں، جو اس کے اندر مختلف جو ہے وہ اپڈیٹس یہ سامنے آ رہی ہیں کہ لاہور کے اندر اور مختلف علاقوں میں 1 جون سے لے کر جو ہے وہ 18 اگست تک، اور کچھ علاقوں میں 6 جون سے 18 اگست تک جو ہے وہ موسم گرما کی تعطیلات دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ یہاں پر آپ کو تازہ ترین تفصیلات سے آگاہ کرنے جا رہے ہیں، اور کچھ اپڈیٹس کے مطابق 1 جون سے 14 اگست تک چھٹیاں ہوں گی، کچھ کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے کہ 31 جو ہے وہ جولائی تک ہوں گی، لیکن جو ابھی تک جو زیادہ چانسز یہی ہیں کہ آپ کو 14 اگست تک جو ہے وہ چھٹیاں ہوں گی یا 18 اگست تک، کیونکہ اس وقت جو گرمی کی صورتحال ہے وہ بہت خطرناک ہو چکی ہے اور لمبی چھٹیاں دینے کا فیصلہ آپ کو ہونا ہے۔ تو آپ کو تازہ ترین تفصیلات سے آگاہ کرتے چلیں کہ چھٹیاں زیادہ چانسز یہی ہے کہ 1 جون یا پھر 6 جون سے کر دی جائیں گی، اس سے زیادہ گنی جائیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ تازہ ترین تفصیلات سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں، چھٹیوں کا سلسلہ ہے یا 18 اگست تک جاری رہے گا، پھر 19 تاریخ سے باقاعدہ تعلیم کا دوبارہ آغاز ہو جائے گا۔